ہیلو ویورز، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو جناب، میری جرنی کا آغاز ہو گیا ہے۔ آئی آلریڈی چیکڈ ان، مجھے میری بورڈنگ پاسز جو ہیں وہ بھی مل گئے اور سیکیورٹی کلیئرنس بھی ہو گئی، الحمدللہ کوئی مسئلہ نہیں آیا۔ ابھی ویٹنگ لاؤنج میں ہوں، آئی ہیو ٹو ویٹ اباؤٹ 2.5 آورس۔ تو یہاں تھوڑی سی چائے لے لی ہے، انگلش بریک فاسٹ وتھ سم کروسانٹ اینڈ سم ڈونٹ۔ تو یہ تھوڑا سا ناشتہ وغیرہ کر لیں گے، اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ بٹ واز اباؤٹ 4 o'clock آئی ویک اپ، تو تقریباً کوئی 5 بجے میں یہاں پہنچا ہوں سکول میں ایمسٹرڈیم۔ تو اچھا ہے، ابھی تک تو کوئی رش نہیں ہے، تو میں نے سوچا کہ چھوٹا سا آپ کو اپڈیٹ کر دوں۔ تو ابھی فی الحال انتظار پہ ہیں، دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ ساتھ رہیے گا، انشاءاللہ دعا ہے کہ سفر خیریت سے گزر جائے۔ چلیں، تھوڑی دیر بعد پھر ملاقات کرتے ہیں کہ آگے کی کہانی کیا ہے۔